قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على أفضل العدد والعبد المؤيد والرسول المسدد والمحمود الأحمد حبيب إله العالمين وبالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين الغر الميامين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. صلوات میرے محترم مکرم معظم سامعین گرامی، کافی دوست آپ سے التماس سے دعا کہلوانے کے متمنی ہیں کہ آپ کے آمین کہنے کی وجہ سے ان کی دعائیں مستجاب ہو جائیں۔ کافی میرے ذمہ دعائیں لگا رہے تھے کہ یہ مومنین ہماری مشکل کے حل، ہماری دعاؤں کی قبولیت کے لیے، لہذا جتنی دعائیں آپ کے دلوں میں موجود ہیں اس کو ایک دفعہ ذہن میں حاضر کر لیں، اور ان کی قبولیت کے لیے سارے سب مل کر بآواز بلند سب سے بڑی دعا وہ یہ ہے کہ دنیا میں عدل کا قیام ہو، اور عادل امام کے ظہور کے تعجیل کے لیے بآواز بلند یہ نام لکھے ہوئے ہیں ان سب کے درجات کی بلندی کے لیے، اور اپنے مرحومین کو بھی شامل کر لو تاکہ وہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائیں، اور شہداء کو بھی نیت میں شامل کر لو۔ سب کے درجات کی بلندی اور بانی مجلس کے مرحومین بالخصوص جناب فضل عباس جعفری صاحب، ان سب کے درجات کی بلندی کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتحہ۔ سورہ زمر کی آیت 17 اور 18 عنوان سخن ہے اتباع قول احسن، قول احسن کی پیروی، قول احسن کی اتباع، یہ موضوع سخن ہے۔ اور اس سلسلے میں میں نے 3 مجالس آپ کے پہلے بھی پیش کی ہیں، اور آج بھی نتیجے کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہوں کہ قول احسن کے لیے اللہ نے قرآن میں حکم دیا، اور نبی نے نہ صرف حکم دیا بلکہ بلند کر کے قول احسن رکھنے والی ہستیوں کا تعارف کرا۔ نعرہ حیدری، کوئی بھی انسان ہو 4 طریقے سے اس کی زندگی کا تصور کیا جا سکتا ہے کہ جنرل تمام انسان جو ہیں 4 قسم، ہر انسان کی ایک ابتدا ہے اور ایک انتہا ہے۔
जी आसन, और कुरान कहता है कि अक्ल की कसवट्टी पे परखो और अपने अक्ल से पूछो कि किसकी इत्तिबा करें। लिहाजा 4 तरीके से आप तसव्वुर कर सकते हैं इंसान को। एक इंसान है जिसकी इब्तदा खराब है लेकिन इंतहा ठीक है। इब्तदा में जी गैरुल्लाह को भी सजदे किए, लेकिन इंतहा ठीक है, कलमा पढ़ लिया, सर झुका लिया, रसूल के सामने लब्बैक कह दिया। जी इसकी इब्तदा खराब है लेकिन इंतहा ठीक है। जी खात्मा बिल ईमान है, ये आदमी कामयाब है। क्यों? इसलिए कि खात्मा बिल ईमान है इसका, लेकिन इसकी इब्तदा नहीं ठीक पर इंतहा ठीक। दूसरा वो शख्स है जिसकी इब्तदा ठीक है लेकिन इंतहा खराब है। इब्तदा में ठीक है जी, कलमा भी पढ़ा, लेकिन वो इम्तिहान आया कि साबित कदम ना रह सका और कदम डगमगा गए, पांव फिसल गए, इंतहा खराब हो गई। जी ये 2। तीसरी किस्म वो आदमी जिसकी इब्तदा भी खराब है, इंतहा भी खराब है। चौथी किस्म इब्तदा भी आला है और इंतहा भी आला है। वाकईन साहिबान अक्ल मौजूद हैं। कुरान भी साहिबान अक्ल को दावत देता है। ये कुरान कहता है हम उलुल अलबाब, साहिबान अक्ल, अक्ल की कसवट्टी पे परखेंगे कि अहसन कौन है, गैर अहसन कौन है। इन 4 किस्मों में से किस के कौल को लिया जाए? इस 4 किस्मों में से अहसन कौल है तो किसका? 4 किस्मों में से कौन इस काबिल है कि जिसकी इत्तिबा की जाए? जिसकी इब्तदा खराब, इंतहा भी खराब, साफ ज़ाहिर है ये इत्तिबा के काबिल नहीं है। इब्तदा भी खराब, इंतहा भी, हाँ इसको साइड पे कर दें। बाकी बचे 3 किस्में। 3 किस्मों में से एक जिसकी इब्तदा ठीक है लेकिन इंतहा खराब है, खात्मा बिल ईमान नहीं हुआ, लिहाजा इसको भी साइड पे कर दें। क्यों? इसलिए कि कुरान कहता है मेयार खात्मा बिल ईमान है। और इस सिलसिले में आप उलमा से सुनते हैं कि हर आदमी कोशिश करे कि उसका खात्मा बिल ईमान हो जाए, और ये है मुहिम जी। और जिसका खात्मा बिल ईमान हो गया वो कामयाब हो गया। देखें हर को इब्तदा खराब है, इंतहा ठीक है, कामयाब हो गया जी। हाँ जी, लिहाजा इब्तदा जिसकी ठीक है लेकिन इंतहा खराब है उसको भी हटा दो, पहली किस्म के साथ मिला दो, जिसकी इब्तदा भी खराब, इंतहा भी खराब। हाँ इस दूसरी किस्म को उसके साथ मिला दो। कौन सी किस्म? जिसकी इंतहा खराब है। ये दोनों किस्म, काइंड्स, दोनों किस्में लोगों की हटा दो इधर। क्यों? इसलिए कि ये किस्म की इत्तिबा नहीं हो सकती। बाकी किस्में बच गई 2। अब वो फैसला आपने करना है, अक्ल की कसवट्टी पे परखना है। एक वो है जिसकी इब्तदा जी इब्तदा खराब है लेकिन इंतहा ठीक है जी। ये एक किस्म, इसको जहन में रखें, बिल्कुल जहन में रखें ताकि मैं जल्दी नतीजा पेश कर सकूं। इब्तदा बेशक खराब है लेकिन इंतहा ठीक है, ये कामयाब आदमी है। मैं कह रहा हूं कामयाब आदमी है जिसका खात्मा बिल ईमान है। एक ये है लेकिन इसकी इब्तदा खराब है, इंतहा ठीक है। इसके मुकाबले में 7 वो किस्म के लोग हैं जिसकी इब्तदा भी आला है, इंतहा भी आला है। आया इक्तदा उसकी करे या उसकी? यही वजह है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जितने नुमाइंदे अपने भेजे, नुमाइंदे से मुराद हादी, जिनके पीछे चलना था, वो ऐसी हस्तियां थी जिनकी इब्तदा भी आला, इंतहा भी आला जी। जिनकी इब्तदा आला नहीं है, इंतहा आला है, उनके लिए दुआ मांगेंगे कि इब्तदा जी आला नहीं थी
لہذا اس کے لیے دعا مانگ لو. رضی اللہ کی دعائیں مانگیں گے اور وہ آدمی کامیاب بھی ہے. ذہن میں رکھ لے، یہ طنز نہیں ہے، وہ آدمی کامیاب ہے جس کی انتہا وہ خوب ہے لیکن ابتدا خراب تھی، لہذا اس کی مغفرت کے لیے دعائیں مانگی جائے گی. رضی اللہ. لیکن جس کی ابتدا بھی اعلیٰ انتہا بھی اعلیٰ، اس کی مغفرت اور بخشش کی دعائیں نہیں مانگی جائیں گی. رضی اللہ. بلکہ کہا جائے گا اپنے بھی غیر بھی کرم اللہ وجہ، یہ وہ چہرہ ہے ولادت سے شہادت تک کبھی غیر اللہ کے سامنے جھکا ہی نہیں. آسان شے کون سی ہے؟ آپ مارکیٹ میں جاتے ہیں، چیزیں خریدتے ہیں، پتہ نہیں کتنے طریقے سے کتنی دکانیں گھومتے ہیں، چیک کرتے ہیں کہیں نقل مل نہ جائے اس اصل کے ساتھ، اشتباہ نہ ہو جائے. ہاں، عام یہ جوان جا کر ڈائریاں خریدتے ہیں تو کاپیاں چیک کرتے ہیں کہ یہ کوئی رف کاغذ نہ ہو. اس کے مقابلے میں کوئی اعلیٰ کاغذ کی چھپی ہوئی کتاب ہو تو وہ لینی چاہیے. پھر اصل کتاب جو اصل چھاپنے والوں نے چھاپی ہے، نقال ہوشیار ہیں، انہوں نے آ کر نقالی کر کے ان کے مقابلے میں اور ٹیسٹ پیپر گائیڈیں اور کمانے کے چکروں میں چیزیں جو ہے چھاپ دی ہیں. ہاں، ہوشیاری کرتے ہیں، ایک ایک کتاب چیک کرتے ہیں اصل اور نقل کے حوالے سے. آؤ میرے دوستو، دین لینا ہے دین. اب دیکھنا یہ ہے کہ دین کس دکان سے لیں، اس سے جس کو اللہ نے بنایا اور رسول اللہ نے دکھایا، یا کہیں اس کے مقابلے میں کوئی اور دکان تو نہیں کھل گئی. اور دکان سے اگر لیں گے ہاں تو اس کی گارنٹی بھی کوئی ہے یا نہ. یہی وجہ ہے کسی دکان کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. گارنٹی ہے تو اس کارخانے کی جس کے لیے اللہ یہ فرماتا ہے کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، یہ بنانا میں اللہ کا کام ہے. نبی فرماتے ہیں انی تارک فیکم الثقلین، وہ تمہیں دے کر جانا میں محمد کا کام ہے. بنانا اللہ کا کام ہے اور اس کا اعلان کرنا رسول اللہ کا کام ہے. اور یہی وجہ ہے میرے پیغمبر نے مختلف طریقے سے سمجھانے کی کوششیں کی اور ان کی عصمت جو ہے واضح کرنے کے لیے کہ دیکھو یہ معصوم ہیں، ان سے بھولے ہوئے بھی غلطی نہیں ہو سکتی. اگر غیر معصوم سے اسلام لیا جائے، شریعت لی جائے، ہاں جان بوجھ کر وہ غلطی نہ بھی کریں، بے شک نہ کریں. امین ہوں، میں کہتا ہوں دیانت دار ہوں، میں کہتا ہوں بہت ہی متقی ہوں، لیکن بھول چوک کر ان سے غلطی ممکن ہے. لیکن اللہ نے اتنا انتظام کیا کہ ان کے حوالے شریعت اور دین کیا کہ جن سے بھولے بھی غلطی ممکن نہیں. یہی وجہ ہے کہ عبداللہ ابن عمر، اس کے بعد دیہات سے ایک بندہ آیا اور سوال کرتا ہے، دیکھ کر کہتا ہے اے عبداللہ ابن عمر، مجھے بتائیں فضیلت والی ہستیاں، شخصیات کون ہیں؟ فضیلت والی شخصیات. لہذا اس نے اپنے عقیدے کے مطابق فضیلت والی شخصیات گنی اور دنیا کو بتایا کہ یہ صاحب فضائل شخصیات ہیں ادب سے. لہذا میں ترجمہ نہیں کرتا، عربی میں جو اس نے جملے کہے وہ آپ کو کوٹ کر دیتا ہوں. دیکھ کر کہتا ہے صاحب فضائل، فضیلت والی شخصیتیں، بڑی چوٹی کی. دیکھ کر کہا الاول صدیق الاکبر، ثم فاروق الاعظم، ثم عثمان الغنی. یہ گن رہا ہے بڑے ادب و احترام سے، اور وہ دیہات سے جو آیا تھا وہ سن رہا ہے اور وہ ساتھ نوٹ بھی کر رہا ہے. جیسے چوتھا نام آیا اس نے سوچا یہ نام چوتھی جگہ پر حضرت علی کا لے گا، لیکن جیسے چوتھا نام آیا تو عبداللہ ابن عمر نے حضرت امیر کا نام نہ لیا، چوتھی جگہ پہ نام لیا عبد الرحمن ابن عوف کا. وہ جو دیہات سے آیا تھا سیدھا سادہ بھولا بھالا اللہ والا، ایک دفعہ گھبرا گیا اور دیکھ کر کہتا ہے عبداللہ ابن عمر، یار تو نے کمال کر دیا،
ऐना ऐना अली इब्ने अबी तालिब, तूने अली का नाम चौथी जगह पर भी नहीं लिया। अब्दुल्ला के तेवर बदल गए और देखकर कहने लगा, ओ जाहिल साइल, तूने मुझसे सहाबा के मुतल्लिक पूछा है, मैंने तुझे ये सहाबा की लिस्ट बताई है। अली सहाबी नहीं, अली अहले बैत है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हाय अली, बुलंदर सलावत। जी गोया बता दिया इसकी जी इस ऐन मत इबारत को जी मैं नहीं दोहराता, लेकिन इसका मफहूम दोहरा देता हूँ कि आप कह रहे हैं मुकर्रर, गोया हाँ फरमाना ये चाहते हैं सहाबा किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम, नबी के प्यारे भी समझाना चाहते हैं दुनिया को, देखो मिलाना नहीं है। हाँ, कहीं मासूम और गैर मासूम को तुम मिलाकर बराबर न कर देना, फर्क समझना, कलमा पढ़ने वाले और है और कलमा पढ़ाने वाले और। हादी यानी कलमा पढ़ाने वाला जी, मुर्शिद, रहनुमा, रहबर, राह दिखाने वाला जी। और यही वजह है दुनिया ने जी बड़े चूंकि मिला दिया, नारा लग गया ये सब एक जैसे, जिसकी वजह से ये सारा इज्तिमा हो गया। मैं कहता हूं हर किसी को माना जाए, हर किसी को माना जाए, पर जो जिसका दर्जा है उसको उसी दर्जे पर माना जाए। जो जिसका दर्जा है उसको उसी दर्जे पे मानने का नाम अदल भी है, अदालत भी है, इंसाफ भी है, अक्ल भी है। अगर कोई मासूम है उसे मासूम माना जाए, अगर कोई गैर मासूम है तो हाँ उसे गैर मासूम माना जाए जी। अगर कोई राहबर है उसको राहबर की जगह पर माना जाए, और कोई पैरवी करने वाला है तो उसको पैरवी करने वाली जगह पे माना जाए। और यही वजह है कि मैं बाद औक़ात हैरान भी होता हूँ, रसूल अकरम ने मुख्तलिफ तरीके से मनवाया और समझाने की मेरे रसूल ने हर मुमकिन कोशिश की, कोई कोताही न की मेरे पैगम्बर ने। हाँ, और मुख्तलिफ तरीके से हाँ समझा कर कभी यूं जुमले फरमाए, इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन, दो चीजें देकर जा रहा हूं। कभी देख कर फरमाया अगर इज्तिमा हो जाए, फरमाया अलीयुन मल हक वल हक मा अली। कभी देखकर फरमाया नहीं, अलीयुन मल कुरान वल कुरान मा अली, जुमले बदले। कभी देखकर यूं इरशाद फरमाया मेरे नबी ने, जिनकी जबान पे वही का पहरा है, रिश्तेदार समझकर फजाइल नहीं पढ़ता, वो पढ़ते ही इसलिए हैं कि वो फजाइल का हक रखता है। हाँ, कभी देखकर फरमाते हैं मसलु अहले बैती कमसल सफीनत नूह मन रकबहा नजा व मन तखल्लफ अन ज़ल्ला फगरका। मेरे अहले बैत की मिसाल जो है नूह नबी की कश्ती की मानद है, जो इस कश्ती में सवार हो गया, मैं नबी कहता हूँ वो पार हो गया, और जो इस कश्ती से रह गया हलाका, वो हलाक हो गया। हाँ, फर्क ये है कि नूह नबी की कश्ती पानी में डूबने से बचाती थी, आले नबी की कश्ती गुमराही से बचाती है, जन्नत में पहुंचाती है। मुख्तलिफ तरीकों से नबी ने समझाने की कोशिश की जी, और नबी ने कोई कसर कोई कमी बाकी न रखी। ये मुख्तलिफ तरीके से अगर अमली शक्ल में समझाना पड़ा, प्रैक्टिकली शक्ल में समझाया। और मैं हैरान हो जाता हूं, मेरे नबी ने कुछ चीजें मनवा दी और दिखाई नहीं है। फरमाया कि जन्नत है, किसी ने देखी नहीं, पर सबने मान ली। फरमाया जहन्नम है, किसी ने देखी नहीं, सबने मान ली। फरमाया कि हूरें हैं, किसी ने देखी नहीं, मलाइका हैं, गिलमान हैं, पूरो कसूर के साथ जन्नत की सिलसिलें नेमतें। हाँ, मेरा अकीदा है अगर नबी दिखाना चाहते, रसूल ऐसे हाथ का इशारा करते, पर्दे हट जाते, जन्नत भी नजर आती, जहन्नम भी नजर आती, पर मेरे रसूल ने दिखाई नहीं है ये चीजें। हाँ, पर दी है तो दुनिया ने ले ली है, हाँ मान ली है। मैं हैरान हो जाता हूँ क्या हो गया है उम्मत पैगंबर को, जो चीजें नबी ने छुपा कर दी है उन्हें तो ले लिया, और जो चीजें दिखा के उठा के
مختلف طریقوں پر مختلف طریقے ہیں جی. کبھی تو جی ہاں غدیر میں بلند کیا اور کبھی فتح مکہ خانہ کعبہ میں بلند کیا. یہ سمجھانے کے طریقے تھے کہ ممکن ہے کوئی آدمی یہ نہ کہے کہ میں نے سنا نہیں تھا, کوئی یہ نہ کہے سنا تھا پر سمجھا نہ تھا, کوئی یہ نہ کہے کہ میں نے سمجھا تھا پر پتہ نہیں یہ نہیں وہ خود دکھایا. یہ مختلف طریقے میرے رسول نے استعمال کیے ہیں جی. اب میں عرض کیا میں کوئی واقعہ نہیں پڑھ سکتا کیوں, اس لیے کہ وقت کے دامن میں اس قدر گنجائش نہیں ہوتی میں قرآن کی کسی آیت ہاں اور حدیث کی مکمل تشریح کروں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ رسول اکرم نے احسن کے تعارف میں کہ میرے بعد آپ نے کس کے پیچھے چلنا ہے, کس سے شریعت لینی ہے, اگر اختلاف ہو جائے پھر آپ نے کیا کرنا ہے, رسول اکرم نے جملے بدلے, بڑے طریقے میرے رسول نے استعمال کیے, اختیار کیے جی. بلکہ میں یوں کہوں ہاں کہیں زبان سے بتاتے رہے اور کہیں عمل کی ضرورت پڑی ہاں تو قرآن کی آیت آ گئی کہ کل جو ہے سچوں نے میدان میں جانا ہے. سچوں نے میدان میں جانا ہے. یہ میں نہیں پڑھ سکتا مبالغہ, لیکن ایک جملہ تو لے لو نا. جملہ یہ ہے کہ جب انتخاب کا وقت آیا تو تاریخ کا یہ جملہ ہے کہ انتخاب کے وقت ہاں میں کہتا ہوں چھوڑو باقی گھروں کو, کم از کم 2 گھر تو ذہن میں حاضر کرو نا. ایک گھر ہے علی کا, ایک گھر ہے نبی کا. آپ متوجہ ہیں, ایک گھر ہے نبی کا, ایک گھر ہے علی کا. ہاں ذرا دیکھیں علی کے گھر کون ہیں, نبی کے گھر کون ہیں جی. علی کے گھر امام حسن, امام حسین, سیدہ زہرا, امام علی. یہ ہے کس کا گھر, علی کا. اب آپ نے دیکھا یہ گھر ہے نبی کا اور بہت عظمت والی 9 بیویاں موجود ہیں, مومنوں کی مائیں, عظمت عزت عظمت والی بیویاں. یہ گھر ہے کس کا, نبی کا. یہ گھر ہے کس کا, علی کا. نبی نے جب 24 ذی الحجہ کو لے جانے کا انتخاب کیا, تیرا انتخاب نہ تھا, میرا انتخاب نہ تھا, انتخاب ہاں رسول اعظم کا تھا. رسول نے ایک دفعہ اپنے گھر کو بھی دیکھا, علی کے گھر کو بھی دیکھا, اپنے گھر کو بھی دیکھا, علی کے گھر کو بھی دیکھا. نبی کو اپنے گھر سے ایک بھی ایسا نہ ملا جسے میدان مباہلہ میں لے کے چلے. علی کے گھر سے ایک بھی ایسا نہ ملا جسے گھر چھوڑ کے جی. جملہ ذہن تک پہنچ گیا, جو باہر بیٹھے ہیں وہ بھی متوجہ ہو گئے دوست جی. علی نبی کریم کو اپنے گھر سے ایک بھی ایسا نہ ملا جسے میدان مباہلہ میں لے کے چلے, اور علی کے گھر سے ایک بھی ایسا نہ ملا جسے گھر چھوڑ کے چلے. ابنانا بیٹے لیے تو علی کے گھر سے, نسانا بیٹی لی تو علی کے گھر سے, انفسنا نفس رسول اور اپنے جیسا لیا تو وہ بھی خود علی کو جی. کل ایمان نعرے حیدری. یعنی دوسرے لفظوں میں نوجوانوں کے لیے جملہ آسان عرض کروں کہ نبی جہاں زبان سے بتا سکتے تھے وہاں زبان سے بتاتے رہے, جہاں قول اور فعل اور عمل کے ذریعے بتا سکتے تھے وہاں قول اور فعل اور عمل کے ذریعے. میدان مباہلہ میں رسول نے سچے بتائے نہیں بلکہ میدان میں چلتے ہوئے دکھائے, چلتے ہوئے دکھائے کہ یہ ہے صادقین جی. یہ ہے ان کے فعل کی گارنٹی ہے, ان کی گفتار کی گارنٹی ہے, ان کے بتانے کی گارنٹی ہے. اللہ کہتا ہے جن کو اللہ صادق کہے جی, یہ ہے صادق جی. ہاں اب اختیار ہے, اس لیے میں نے عرض کیا کہ وہ طنز نہیں ہونا چاہیے جس کا خاتمہ بالایمان ہے جی. اگرچہ ابتدا میں ایمان نہ بھی ہو لیکن خاتمہ بالایمان ہے, وہ انسان خود کامیاب ہے جی, خود کامیاب ہے. لیکن اس کے مقابلے میں وہ ہستیاں ہیں جس کی ابتدا بھی اعلیٰ, انتہا بھی اعلیٰ جی. اور یہی
وجہ ہے کہ ان کے اعلان کے لیے، ان کی عظمتوں کے لیے، ان کے فضائل کے لیے میں کس کس جملے کو پیش کروں؟ ہاں یہی وجہ ہے کہ جب بھی ان سے کوئی سوال کیا گیا، باب عصمت کو دیکھیں یا باب علم کو دیکھیں، انہوں نے کبھی کسی تاریخ نے نہیں لکھا الفضل و مشاہدت بہل آداؤ، فضیلت اسے کہتے ہیں جسے غیر لکھے، کسی نے یہ نہیں لکھا، سب کے متعلق جملے لکھے ہیں، جو جس کا جو سا جملہ تھا ان کے لیے تاریخ نے ویسے لکھا، لیکن یہ آل محمد ہیں جن کے متعلق لکھا کہ کبھی سوال ہوا ہو، ایک مورد بھی ایسا نہ آیا کہ کہا ہو پوچھنے والے آج رک جا، کل کسی سے پوچھ کر بتاؤں گا۔ یہ صرف کون ہیں کیوں؟ اس لیے کہ اگر یہ کہہ دیں لا ادری، ہمیں سوال نہیں آتا، تیرا جواب نہیں آتا، تو یہ نقص ہے، اور نقص کی برگشت اللہ کی طرف جاتی ہے جس نے بھیجا، جس نے ان کو بنایا، یہ نقص اس کی طرف جاتا ہے۔ اس لیے اس نے پہلے ان کو کمالات دیے، پھر ان کی راہبری کا اعلان کیا، ان کی راہبری کا اعلان کرایا، لیکن پہلے نہیں، پہلے کمالات دیے، پہلے عصمت دی، پہلے علم دیا۔ میں کہتا ہوں لے سکتے ہو تو جملہ لے لو کہ یہ ہستیاں ہیں جن کو علم پہلے دیا، خلق بعد میں دیا۔ مولانا ہم پنڈی کے رہنے والے لوگ ہیں، اور پنڈی والوں کی عادت ہے بغیر دلیل کے کسی مطلب کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور میرے دوستو دلیل لینی ہے تو میں قرآن کی آیت پڑھ دیتا ہوں، سورہ رحمان کی پہلی آیت پڑھتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن علم القرآن خلق الانسان۔ علمہ کی لفظ قرآن میں پہلے، خلقہ کی لفظ بعد میں، علم پہلے خلقت بعد میں۔ اللہ وہ ہے جس نے کچھ ہستیوں کو علم پہلے دیا، خلق بعد میں کیا۔ اور یہی وجہ ہے عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں مغرب کی نماز ہم نے پڑھی اور جنت البقیع میں ایک چٹان پتھر کی تھی، وہاں جا کر ہم بیٹھے، امیر کائنات نے بسم اللہ کی تفسیر بیان کرنا شروع کی اور میں نے لکھنا شروع کی۔ صبح صادق کے قریب وقت ہونے لگ گیا، ابھی بائے بسم اللہ، پوری بسم اللہ نہیں، صرف با ایک حرف بے، بائے بسم اللہ کی تفسیر جاری و ساری تھی۔ ہاں رات ختم ہو گئی، میں نے عرض کیا جاؤ امیر المومنین، اے عالم علم لدنی، ابھی بائے بسم اللہ کی تفسیر باقی ہے۔ دیکھ کر فرمایا عبداللہ ابن عباس اللہ تمہیں طاقت دے سننے کی اور لکھنے کی، میں بائے بسم اللہ کی اتنا تفسیر بیان کروں کہ 70 اونٹ لادے جا سکتے ہیں تفسیر سے۔ سن لیا، لیکن یقین پیدا کریں، امام مبالغہ نہیں کرتے۔ مبالغہ مانا بڑھا چڑھا کے ایسے کہہ دینا، یہ امام معصوم ہوتا ہے، معصوم بات اتنا کرتے ہیں جتنا ہوتی ہے۔ جی اس لیے عرض کیا کہ اللہ رب العزت نے ان کو فضائل کمالات پہلے دیے اور پھر راہبر بعد میں بنایا، ان کی راہبری کا اعلان کیا پر بعد میں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر ان میں کوئی نقص ہوا تو یہ نقص کی برگشت جو ہوگی وہ اللہ کی طرف جائے گی، بھیجنے والے کی طرف۔ یہی وجہ ہے اگر فتویٰ نہ لگے اور ہضم بھی ہو جائے یہ جملہ حضرت امیر کا، ہاں تو میں کہتا ہوں سینے پہ ہاتھ رکھ کر سن لو، جبریل معراج کی شب پیغمبر کی خدمت میں عرض کرتا ہے یا رسول اللہ، جب سے میں خلق ہوا ہوں میں نے دیکھی ہے یہ چوتھے آسمان پر اونٹوں کی قطار چلے جا رہی ہے جس پہ پیٹیاں ٹرنک لدے ہوئے ہیں، صندوقیں۔ یا رسول اللہ نہ میں نے اس قطار کی ابتدا دیکھی ہے نہ انتہا، ان پہ صندوقیں لدی ہوئی ہیں، نہ معلوم یا اللہ وہ چیزیں کیا ہیں۔ یا رسول اللہ آپ کے وسیلے سے میرے دل میں تمنا ہے کہ اجازت مل جائے اور میں یہ صندوقوں کو چیک تو کروں ان پیٹیوں میں ہے کیا۔ جی رسول کے وسیلے اور ذریعے سے جبریل کو اجازت ملی۔ جبریل کہتا ہے میں نے وہ اونٹوں کی قطار جس کی نہ ذہن میں تصور کرے، وہ قطار جس کی جبریل کہتا ہے نہ میں ابتدا دیکھ سکا نہ انتہا،
ट्रंकों से लदी हुई। हाँ, जिब्रील कहता है जब मुझे इजाजत मिली तो मैंने उन ऊंटों को बिठाया और जिस संदूक को भी खोला, फहुवा ममलूअतुन मिनल कुतुब, हर संदूक जो है किताबों से भरा हुआ था। हाँ, और या रसूल अल्लाह, और जिस किताब को भी मैंने खोला, फहुवा ममलूअतुन मिन फज़ाइल अली इब्न अबी तालिब, हर किताब में अली के फज़ाइल ही फज़ाइल। यही वजह है कि जब भी हजरत अमीर से पूछा जाता था इल्म के मुतल्लिक, सही जब आपसे सवाल होता है आप फौरन जवाब दे देते हैं, न सोचते हैं, न गौर खौज करते हैं, न आपकी पेशानी पे पसीना आता है। साहिल जहां का भी हो, किसी जबान में सवाल करने वाला हो, वो अपनी जबान में सवाल करता है, आप उसको उसी की जबान में जवाब देते हैं। ये तो टाइम नहीं है। हाँ, तारीख ने लिखा कि एक आदमी आया है और आकर वो इधर अजम से गया था, इधर अजम यानी इसी मुल्क से गया था जहां से हिंदुस्तान हो या जो अजम यानी जिनकी जबान अरबी नहीं थी। वो पहुंचा है इमाम रजा की खिदमत में और कुछ बातें उसने किसी अरबी जानने वाले से किताब में लिखवाई। मुख्तसर सवाल, नाम क्या है, कहाँ से आया हूँ, कौन सा काम है। ये जो लोग जाते हैं ना दूसरे फॉरेन मुल्कों में, इंग्लिश के कुछ जुमले लिखवा कर याद करते हैं, रटते हैं, ताकि जब वहां जाएंगे तो पानी मांगना भी आ जाए। एक खास जुमले। तो वो जी अबू हाशिम उसका नाम है, अबू हाशिम भी गया, उसने भी चंद जुमले मौलवियों से अरबी के लिखवा लिए कि जब मैं जाऊंगा इमाम रजा से बातें करूंगा, वो उनकी जबान अरबी है, मेरी जबान गैर अरबी है, पता नहीं हिंदी है, उर्दू है, जो भी है, फारसी है, मैं उनको कैसे अपने मतलब समझाऊंगा। कुछ जुमले उसने कागज पे लिखे और उनको अरबी में रटना शुरू किया। वहां तक चला भी गया, रटता भी रहा, ताकि वहां जाकर बताऊं, इसमी मेरा नाम ये है, मेरे वतन का नाम ये है, ये गर्ज है मेरे आने की, ये सारी चीजें। वो कहता है जब मैं वहां पहुंचा, मैंने उन जुमलों के जरिए जो मैंने रटे थे अरबी में बात की, इमाम ने मेरी हिंदी जबान में मुझे जवाब दिया। जी मैंने अर्ज किया, मौला आपको हिंदी आती है? हाँ, हिंदी जबान आती है। फरमाया अगर मुझे हिंदी जबान नहीं आती तो मैं हिंद वालों का इमाम कैसे? जी अबू हाशिम कहता है मेरे दिल में तमन्ना हुई, चलो मैं इमाम की जबान जो अरबी है ना ये याद कर लूं किसी तरीके से। मेरे मौला की जबान है, मेरे दिल में मोहब्बत है उसी जबान की, वो वाली जबान मुझे याद होनी चाहिए, लेकिन है मुश्किल। कैसे मौला मुझे अरबी याद हो जाए? इमाम फरमाते हैं वो संग्रेजा ले आ। वो संग्रेजा ले आया। अबू हाशिम कहता है इमाम ने अपना लुआब दहन, मुंह का पानी, उस संग्रेजे पे ऐसे मामूली सा लगाया और फरमाया अबू हाशिम इसको मुंह में रख। अबू हाशिम कहता है मैंने वो लुआब दहन से तरशुदा संग्रेजे का टुकड़ा जैसे मुंह में रखा, अबू हाशिम कसम उठा के कहता है मैं 80 जबानों का आलिम बन गया। ना मैं समझा सका, मैं जुमले को बदल दूं। वो कहता है जब वो गया था तो मुख्तलिफ आलमों से मिला था और उसने कोई 70 सवाल मुख्तलिफ आलमों से मुश्किल डिफिकल्ट क्वेश्चन चुन कर जी लिखवाए और उसको लिफाफे में बंद करके ऐसे जेब में रखे हुए था कि जब मैं वहां जाऊंगा तो ये सवाल मुश्किल तरीन जो दुनिया के उलमा ने चुन कर लिखे हैं दूंगा और फिर देखता हूँ कि जवाब जो है इमाम किस सवाल का दे सकते हैं, किसका नहीं दे सकते। क्यों? इसलिए कि जितना मार्फत हो उतना मोहब्बत भी होती है। हर आदमी मार्फत के आखिरी दर्जे को नहीं पहुंचा हुआ होता। हर आदमी कोशिश करे जिस दर्जे पे है उस दर्जे को जरा और बढ़ाए। वो साहिल कहता है कि मैंने वो 70 सवाल जेब में रखे हुए थे, बार बार दिल में सोचता था वो चिट निकालूं, इमाम को दूं,
फिर कोई और आ जाता था, फिर थोड़ी देर के बाद सोचता था वो चिट निकालूं, इमाम को दूं ताकि सवालों के जवाब, मेरे दिल में ये सवाल घूम रहे थे। इमाम देखकर फरमाते हैं तू सोच रहा है कि वो कागज निकालूं और जवाब इमाम से तलब करूं? कहता है हाँ मौला, बिल्कुल ऐसे है, आपने तो मेरे दिल की खबर दे दी। इमाम फरमाते हैं वो जवाब हमने दे दिए हैं, वो जरा कागज खोल, जवाब पीछे हमने लिख दिए। इसलिए जुमला मैं बाज़ दफा अर्ज करता हूं कि दुनिया फजाइल पे नाज करती है, लेकिन अल्लाह ने जिनको रहबर बनाया और रहबरी की सीट पर बाद पैगंबर की जगह पर बिठाया, वो मनसब की टेक नहीं लेते, वो ओहदों को अपने साथ अटैच करके अपने ओहदों के जरिए अपने आप को बुलंद करें, वो नहीं करते, बल्कि दुनिया फजाइल पे नाज करती है। ये वो हस्तियां हैं फजाइल इन पर नाज करती है। ये नाज नहीं करते कि मैं इमाम हूँ, इमामत नाज करती है इन पे। ये नाज नहीं करते कि मैं वली हूँ, विलायत नाज करती है इन पे। ये नाज नहीं करते मैं मुश्किल कुशा हूँ, मुश्किल कुशाई नाज करती है इन पे। ये नाज नहीं करते कि मैं बैतुल्लाह में आया, बैतुल्लाह नाज करता है कि अली की विलादत का शर्फ मुझे मिला। इसलिए तो जुमला कहना चाहता हूँ, नॉन मुस्लिम है, ईसाई है, लेकिन है नॉन मुस्लिम। यही हाँ, लेकिन बेशक वो है नॉन मुस्लिम पर मुनसिफ है। हाँ, मुनसिफ है जी। उसने बुक लिखी और उसके अंदर एक जुमला लिखता है ईसाइयों को मुखातब करके, लिखता है मोहम्मद एंड अली टीचर्स ऑफ ऑल एंड पीपल ऑफ नन। मोहम्मद और अली मकतब इलाही से इतना इल्म लेकर आए, पूरी कायनात को पढ़ाया तो है पर शागिर्द किसी के नहीं। आगे तो जी ईसाइयत के डे में बुलंदी पे आ जाता है और पूरे ईसाइयों को मुखातब करता है, अपने सामने ललकार कर कहता है कि मैं तुम्हें एक हस्ती का तारुफ कराता हूं, अगर ऐसी हस्ती है तो ले आओ, अगर नहीं तो मैं पेश करता हूं, तुम बैयत करो। वो देखकर कहते हैं कौन? देखकर कहते हैं सुनो, इंसानियत की कुव्वत परवाज है अली, हर दौर के ज़मीर की आवाज है अली। मेहराब में अली है तो मिंबर पे है अली, काबा गवाह है दोषे पैगंबर पे है अली, हिजरत की शब रसूल के बिस्तर पे है अली, जन्नत अली की मिल्क है कौसर पे है अली, हर जाली मिलेंगे न दामन बचाइए, अरे बचना अली से है तो जहन्नम में जाओ। नसीब हो कि आपको ऐसा रहबर हादी मिला जिसको अल्लाह ने बनाया, रसूलुल्लाह ने दिखाया। हाँ, ऐसा रहबर आपको मिला। हाँ, खुश नसीब हो जी। इस हवाले इस जाविये से आपको मुबारक हो कि आपको अली मिला। लेकिन इंसाफ करें कि जिस तरह आप कहते हैं हमारा मुर्शिद ऐसा हो कि उस जैसा मुर्शिद फिर कायनात में और न हो, तो फिर अली का भी दिल चाहता है मेरा गुलाम भी ऐसा हो कि उस जैसा फिर कोई और न हो। हाँ है, जिस तरह हमारी दिल की तमन्ना, अली की भी यही तमन्ना है। यही वजह है तारिक ने लिखा, रोजाना की डायरी लिखकर मलाइका इमाम ज़मान की खिदमत में पेश करते हैं। अच्छे अमाल होते हैं, इमाम दुआ के लिए हाथ दराज करते हैं, खुश नसीब है वो जिसके लिए इमाम दुआ करे। और अगर बुरे अमाल हो, आंखों में आंसू आ जाते हैं और देखकर कहते हैं इससे तो अच्छा था फिर मेरा न कहलाता। अजीब जुमला है। फरमाया शियतु नाकूनु लना ज़ैना वला तकूनु अलैना शैना, ओ हमारा कहलाने वाला हमारी जीनत बन, हमारे लिए जीनत बन जी। हाँ, फरमाया कि अगर 99 घर गैरों का हो, एक घर हमारे का मानने वाले का हो, उस एक का उठना
99 गैरों का, एक मेरे मानने वाले का। उस एक का उठना बैठना, गुफ्तार रफ्तार, ये चल चलन ऐसा हो, 99 गवाही दे, इसमें कोई ऐब नहीं। ऐब है तो यही है कि ये अली का मानने वाला। ये तो इफ्तिखार है, इफ्तिखार। ये हम कहते हैं हम अली वाले, गारंटी ये है अली फरमाए मलाइका हट जाओ, इससे सख्ती से सवाल मत पूछो, मैं अली कहता हूं, ये मेरा इम्तिहान है, दारुल इम्तिहान में है। मैं कहता हूं वो करीम रब ऐसा है, ये पर्चा होना है, उस पर्चे पेपर क्वेश्चन को पहले आउट कर दिया, बता दिया ये सवाल होंगे, ये सवाल होंगे, तैयारी कर ले। जी सिर्फ नारों वाले सवाल ही होंगे जी, यही तो जुमले हैं, सवाल होंगे। सवाल तो सवाल के लिए अपने आप को तैयार करना चाहिए, अपने आप को आमादा करें। मैंने कहा वो कितना करीम रब है कि पर्चे को आउट कर दिया कबल अज वक्त कि ये सवाल होंगे, तैयारी कर ले जी। हाँ, और फिर बात आ गई है तो जुमला अर्ज कर दूं कि मकाम अमल में ये फकत आपको ये रियायत दी गई है, किसी और को नहीं, कि अगर जी नमाजें रह गई हैं, पढ़ी थी पर कुछ रह गई, रोजे रखे थे पर कुछ रह गए जी, हज जी कुछ अमाल रह गए जी, कितना रिलीफ, कितना रियायत है, जरा देखें। कहा कि रियायत इस कदर है कि वो जल्दी स्टेशन आ गया और ट्रेन से वो उतर गया, वो चला गया, बाकी कुछ काम सामान पीछे रह गया। कितनी रियायत है। कहा उसके बेटे, उसकी औलाद, वो नमाजें पढ़ाकर, वो रोजे रखवा के, वो हज्जे करवा के पीछे से भेज दे। कितनी रियायत है। लेकिन एक जुमला जरूर कहना चाहूंगा, ये इफ्तिखार है आमाल के मुतल्लिक कि नमाजें भी बाद में कजा कर सकते हो, रोजे भी कजा रखवा सकते हो, हज भी वालिदैन के करा सकते हो, ज़कात, हर अमल। लेकिन किसी आलिम ने आपको ये नहीं बताया होगा कि बाबा जो है वो विलायत अली का कायल नहीं था, बेटा कजा कर दे। मैं ना समझा सका जी। हाँ, ये नहीं, अकीदे की कोई कजा नहीं है, अकीदा खुद को रखना पड़ेगा। तौहीद का अकीदा बिल्कुल अपना ठीक होना चाहिए। रोजे का जी, अदल, नबूवत, इमामत जी, और फिर ये इमामत है जिसके मुतल्लिक सवाल होगा जी। वाकिफू हम, क़यामत का दिन होगा, माशर का आलम होगा, पसीने में आदमी जो है घुटने तक डूबे हुए होंगे, उस वक्त सवाल होगा, लोग बढ़ना चाहेंगे जन्नत की तरफ, हुक्म होगा, पढ़ो कुरान करीम, वाकिफू हम इन्नहुम मसऊलून अन विलायत अली इब्न अबी तालिब, इनसे सवाल करो, जन्नत नहीं जा सकते, पहले इनसे पूछो कि तुम्हारे नामे अमाल पे विलायत अली की मोहर लगी हुई है या नहीं। हाँ, मैं हैरान हो जाता हूँ, मुश्किल ये बन जाती है। हाँ, जिनके विलायत अली को कबूल करने की वजह से अमाल कबूल है, जिनके कबूल हैं वो करते नहीं, जिनके कबूल नहीं वो करते करते थकते नहीं। कोशिश करनी चाहिए जी, कोशिश करें। मैं लफ्ज़ कोशिश कह रहा हूँ, कोशिश करें कि हम अपने आप को आगे बढ़ाएं। ये दारुल इम्तिहान है, ये दुनिया दारुल इम्तिहान, हम सबके कदम पल्ले सिरात के ऊपर। नबी करीम मस्जिद नबी में खिताब फरमा रहे थे, सयाती अला उम्मती ज़मानुन, मेरी उम्मत पे ऐसा जमाना भी आएगा, युहिब्बून खम्सन व यंसौन खम्सन, वो दुनिया जो है दुनिया की मोहब्बत में डूब जाएगी, 5 चीजों को भूल जाएगी, 5 चीजों से मोहब्बत करेगी। कालू, कहने लगे या रसूल अल्लाह, वो कौन सी चीजें? देखकर नबी फरमाते हैं युहिब्बून दुनिया व यंसौन आखिरा, आखिरी जमाना इम्तिहान का ऐसा होगा, दुनिया परस्त बन जाएगी मेरी उम्मत, कलमा मेरा पढ़ेंगे, मोहम्मदी मेरी निस्बत से कहलाएंगे, पर हालत क्या होगी जी? दुनिया से मोहब्बत होगी, व यंसौन आखिरा, आखिरत को भूल जाएगी जी। फिर देखकर फरमाया युहिब्बून माल, दूसरा जुमला, व यंसौन हिसाब,
مال تو بڑا جمع کریں گے جی، بینک بیلنس، کوٹھیاں، آسمان سے باتیں کرنے والی عمارتیں جی، پر حالت کیا ہوگی کہ حساب کتاب کو بھول جائیں گے. فی حلالہا حساب، حلال کے ذرے ذرے کا حساب ہوگا. وفی حرامہا عقاب، حرام کا عذاب اور عقاب ہوگا. دو جملے ذہن میں پہنچ گئے، ٹائم اختتام کو پہنچ گیا. تیسرا جملہ عرض کروں جی، نبی کی تقریر ہے شہر مدینہ، مسجد نبوی جی، دیکھ کر فرماتے ہیں یحبون القصور وینسون القبور. وہ دور ایسا ہوگا، قصر، محل، ماڑیوں، بلڈنگوں سے محبت ہوگی اور قبروں کو بھول جائیں گے. جو دائمی ٹھکانہ ہے، جو ابدی جگہ ہے، بھول جائیں گے. چوتھا جملہ سرکار کی تقریر کا، سرکار تقریر کر رہے ہیں، جگا رہے ہیں، غافل دلوں کو بیدار کر رہے ہیں. دیکھ کر فرمایا یحبون النساء وینسون الحور جی، عورتوں سے محبت ہوگی، حوروں کو بھول جائیں گے. جی، تقریر نبی کی، پروگرام نہیں ہوگا، پر زبانی دعوے ہوں گے، عملی شکل نہیں، یقین کی کمی ہوگی. آخری جملہ دیکھ کر فرمایا یحبون النفس وینسون الرب، اپنے آپ سے محبت ہوگی، اپنے رب کو بھول جائیں گے. اگلا اعلان نبی کا سنیں، التماس سے دعا. دیکھ کر فرمایا اولئک بریئون منی وانا بریء منہم. اگر یہ باتیں ان کے اندر پائی گئی تو مومن کمی گویا تو بھی اعلان کر دے اولئک بریئون منی وانا بریء منہم. میری طرف سے اعلان ہو جائے ایسے آدمیوں کا مجھ مصطفیٰ سے تعلق نہیں ہوگا اور میرا ان سے کوئی تعلق. دنیا دار الامتحان، ہم سب کا امتحان، ہم سب کا، میرے سمیت. یہ تو پردے ہٹیں گے تب پتہ چلے گا کون دنیا سے کما کر آیا اور کون کھو کے آیا. یہ کربلا بھی امتحان تھا، یہ امتحان نہیں تھا جی. وہ صاحب اولاد نہیں تھا جو 6 ماہ کے بچے کے سامنے تیر لے کے آیا، اس کی اپنی اولاد نہیں تھی. یہی وجہ ہے جی. ہاں، بعض دفعہ جب لوگ مجالس میں کم آتے ہیں جی اور ان کو پتہ نہیں ہوتا، پوچھتے ہیں 6 ماہ کے بچے کا قصور کیا تھا. آج جھولا برآمد ہوگا. یہی وجہ ہے کربلا سے شام تک نوک نیزہ پہ یہ سر اعلان کرتا گیا کربلا میں ظلم ہوا، جنگ نہیں ہوئی. اور یہی وجہ ہے کہ جب سفیر روم نے پوچھا یزید تو کہتا ہے یہ جنگ کرنے آئے تھے مجھ سے، چلو مان لیتا ہوں ان جوانوں نے جنگ کی ہوگی، بتا اس 6 ماہ کے بچے نے بھی تیرے سے جنگ کی؟ کیا قصور تھا اس 6 ماہ کے لال کا؟ مجمع میں سناٹا چھا گیا اور جواب نہ بنا. اور جب جواب نہ بنا اس وقت 4 سالہ یتیمہ جس طرح پھوپھی کے ساتھ کھڑی تھی، دیکھ کر بھائی سجاد کا دامن ہلا کے کہتی ہے بھیا اگر اجازت ہو تو میں بتاؤں کہ میرے بھائی کا کیا قصور ہے. ایک دفعہ مجمع میں دربار میں سناٹا چھایا، سب متوجہ ہوئے. جی بالی سکینہ نے، یتیمہ نے ایک ہی جملہ کہا سفیر روم میرے بھائی کا قصور یہ تھا کہ پانی مانگتا تھا. یہی وجہ ہے کوئی اتنا پیارے تھے. یہی وجہ ہے جناب، یقیناً فطرت انسانی ایسی ہے جی. جی یتیمہ دیکھ کر کہتی ہے سفیر روم میرے بھائی اصغر کا قصور یہ تھا کہ پانی مانگتا جی. یہی وجہ ہے کہ مادر علی اصغر بی بی ام رباب، یہی وجہ ہے کہ زندان میں بھی آپ کھل جاتی، کبھی دائیں ہاتھ جا لگتا کبھی بائیں ہاتھ جا لگتا. دیکھ کر کہتی میرا اصغر کہاں گیا.
اولاد ہیں نیت کر لے صاحب اولاد ہونے کی جناب علی اصغر کے صدقے. یہی وجہ ہے کہ جب ایک راوی آیا ہے امام سجاد کے پاس اور اس نے آ کر بتایا مولا مختار سقفی آپ کے دشمنوں کو چن چن کر بدلے لے رہا ہے. امام دیکھ کر فرماتے ہیں بتا ہرملے کو قتل کیا؟ ہرملہ پکڑا گیا ہے یا نہیں؟ اور رو پڑا راوی آہستہ سے سر جھکا کے کہتا ہے مولا آپ نے کسی اور قاتل کے متعلق سوال نہیں کیا، ہاں اس قاتل کے متعلق آپ نے سوال کیا. امام دیکھ کر فرماتے ہیں میری ماں کو رات کو بھی آرام نہیں ہوتا، اصغر کو یاد کرتی ہے اس کی جلی ہوئی جھولے کی جھولے کی لکڑیاں اکٹھے کیے ہوئے ہیں اپنے ساتھ. یہی وجہ ہے تاریخ میں لکھا کہ جب علی اصغر کو میدان میں لے کر گئے ہیں امام علی مقام اور ہاتھوں پہ بلند کیا ہے اصغر کو حجت تمام کر دے مسلمانوں پر. مجھے نہیں معلوم اس شہزادے نے زبان بے زبان سے اپنی زبان تالو سے کیسے جدا کی ہے اور اپنے خشک لبوں پہ پھیر کر ایک جملہ کہا ایھا المسلمون العطش. اس وقت فوج میں اختلاف ہو گیا. ہاں کچھ ایسے بھی تھے کہنے لگے دے دو پانی، یہ 6 ماہ کا کیا قصور ہے، کتنا پانی چاہیے بچے کے لیے، ایک گلاس نہیں، ہاتھ تر کرتی ہے ماں اور بچے کے لبوں میں اور ملے نے تیر کمان میں ڈالا. جی بس چند جملے کہتا ہوں پوری شہادت نہیں پڑھ سکتا. ہاں کمان میں ڈالا کھینچا پر اس کا ہاتھ کام کیا. عمر صاحب پوچھتا ہے ہرملہ تو بڑا تیر انداز تھا. کہتا ہے مجھے نہیں معلوم کنات کے اندر کوئی بی بی ہے جس نے سر پہ قرآن رکھا ہوا ہے کہہ رہی ہے میرے صاحب سے شعبہ تیر ہے، سے شعبہ تیر ہے، یہ تیر تو جانوروں پہ چلایا جاتا ہے. اے ظالم نے تیر چھوڑا ذبحوا من الاذن الى الاذن، اصغر کے گلے کو چھینتا ہوا امام کے بازو تک جا پہنچا. پڑھنے والے پڑھتے ہیں کہ اگر امام اصغر کو تھامے ہوئے نہ ہوتے جدھر تیر جاتا ادھر اصغر جاتا. یہی وجہ ہے کہ جب اصغر کو لے کر آئے خیام میں عزادارو ایک ٹیلے کے قریب خیام کے پیچھے امام نے ایک چھوٹی سی قبر بنائی. وہ اس لیے شاید بنائی ہوگی کہ یہ نازک کلی ہے گھوڑوں کے سموں سے بچ جائے، یہ نازک گل ہے یہ پامال ہونے سے بچ جائے. پر عزادارو تاریخ کہتی ہے قبر بن گئی، ریت کی قبر تھی. اب بیٹے کو قبر میں سلایا، مظلومیت حسین کی تھی، ریت ڈالتے آئے اصغر پہ، ریت ڈالتے آئے، ریت سینے تک آ گئی. اور شبیر کا رخ آسمان کی طرف مڑا، میرے اللہ ریت کربلا گرم ہے، اصغر کا چہرہ نرم ہے. قبر بند ہو گئی، قبر بند ہو گئی. اور عزادارو 11 محرم کو سال شمار کیے گئے. عمر ابن سعد کہتا ہے کہ وہ 6 ماہ کے بچے کا سر نہیں مل رہا، وہ سر دکھا کر ہم انعام وصول کریں گے یزید سے. ایک ملعون نے کہا حسین نے ٹیلے کے قریب دفن کر دیا، قبر کا نشان باقی نہ رکھا. اس ملعون نے 10 نیزے والوں کو حکم دیا ہاتھوں میں نیزے لو اصغر کی قبر تلاش کرو. وہ پنڈی والے مار نہیں جاؤ گے، پر تاریخ کہتی ہے وہ قیامت کا منظر تھا جب نیزے زمین پہ لگ رہے تھے، اصغر کی قبر تلاش ہو رہی تھی. اور عزادارو آپ سوچ رہے ہوں گے، کچھ نوجوان بھی شاید سوچ رہے ہو کہ بیویوں نے یہ منظر نہ دیکھا ہوگا، وہ تو خیموں میں
جل گئے تھے، کناتیں جل گئی تھی، سامنے کھڑی دیکھ رہی تھی، ماں بھی دیکھ رہی تھی، بہن بھی دیکھ رہی تھی. ایک نیزہ نرم زمین پہ لگا، نیزہ جو بلند ہوا، اسرر کا لاشا